ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہم آپ کے پاس مقام تقوا کے عنوان کو لے کر حاضر ہوئے ہیں یہ تقوا حقیقت شریعت کی روح ہے لفظ تقوی عربی کے لفظ وقایہ سے بنا ہے وقا یقی وقایتاً جس کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو بچانا جیسے اللہ تبارک و تعالی نے صور تحریم کے اندر ارشاد فرمایا یا الذین الدینہ قو انفسکم اہلی کم نارا ایمان والو تم بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں ناظرین کرام اس آیت کریمہ میں جو لفظ قو ہے اسی وقاء کی وقایتن سے ہے بچاؤ اپنے آپ کو تو گویا تقوی اسی لفظ وقایہ سے بنا ہے جس کا لغوی معنی ہوتا ہے اپنے آپ کو بچانا اور شریعت میں اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی منع کردہ چیزوں سے بچانا یہ تقوی کا مفہوم ہے یہاں ایک نکتہ پیش نظر رکھیں وہ یہ کہ اگر آدمی اپنے آپ کو کسی گناہ سے بچا رہا ہے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے تو گناہوں سے اپنے آپ کو اس طریقے سے بچانا تقوا کہلاتا ہے اور اگر کوئی شخص اپنے آپ کو کسی گناہ سے بچا رہا ہے وجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف نہیں بلکہ دنیوی کوئی ڈر ہے تو اس کو تقوا نہیں بلکہ احتیاط کوشی کہا جائے گا مثلا کوئی شخص شراب خانے کی طرف گیا اس کا ارادہ شراب پینے کا تھا مگر اپنے باپ کو دیکھ لیا یا اپنے بھائی کو دیکھ لیا یا کسی اپنے عزیز کو دیکھ لیا جس کی وجہ سے اس نے اپنے آپ کو شراب پینے سے بچا لیا ظاہر ہے کہ یہاں شراب پینا جو ایک گناہ تھا اس گناہ سے اپنے آپ کو انسان نے بچایا مگر وجہ اللہ کا خوف نہیں بلکہ ایک دنیاوی خوف تھا تو اگر گناہ سے اپنے آپ کو بچانے کی وجہ اللہ کا خوف ہو تو وہ تقوا ہے اور اگر کوئی دنیاوی وجہ ہو تو اس کو تقوا نہیں کہا جائے گا بلکہ یہ احتیاط پوشی ہے تقوا کا لغوی اور شرعی مفہوم سمجھنے کے بعد اب آگے بڑھتے ہیں اور یہ جان لیتے ہیں کہ جس طریقے سے فجور تمام گناہوں کی جڑ ہے تمام برائیوں کی جڑ ہے اسی طریقے سے تمام بھلائیوں کی جڑ تقوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سور شمس کے اندر رشاد فرمایا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا اللہ تعالیٰ نے ہر نفس کو یہ الہام کر دیا ہے کہ کی فجور کیا ہے اور تقوی کیا ہے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا اور اس آیت کریمہ سے ناظرین کرام ایک اور بات معلوم ہوئی کہ تقوی کا اپوزٹ فجور ہے اور اسی آیت کریمہ سے اس بات کی بھی وضاحت ہو گئی کہ جس طریقے سے تمام برائیوں کی جڑ فجور ہے اسی طریقے سے تمام بھلائیوں کی جڑ تقوی ہے تقوی کے فضائل کیا ہیں آئیے قرآن حکیم کی آیات کی روشنی میں جان لیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے سورہ آراف کے اندر رشاد فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَاكِنْ كَذَّبُوا فَاخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ اگر یہ بستیوں والے ایمان کے ساتھ ساتھ تقوی اختیار کرتے تو اس تقوی اور ایمان کی برکت کی وجہ سے ہم ان کے لیے برکت نہیں برکتوں کے دروازے کھول دیتے کہاں سے یہ برکتوں کے دروازے آسمان سے بھی ہم کھول دیتے زمین سے بھی ہم کھول دیتے لیکن انہوں نے تکزیب کی رسولوں کو جھٹلایا ایمان نہیں لائے تقوی اختیار نہیں کیا فاخد بما ہو بیما کانو یک سبون تو بجائے اس کے کہ ہم ان کے اوپر آسمان اور زمین سے برکتوں کے دروازے کھولتے ہم نے ان کو ان کے کرتوتوں کی وجہ سے پکڑ لیا اور ہمارا عذاب ان کے اوپر آ گیا سورہ آراف کی سایت کریمہ سے یہ معلوم ہوا کہ تقوی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی زمین اور آسمان کی برکتیں متقی کے لیے کھول دیتا ہے تقوی کی ایک فضیلت تو یہ معلوم ہوئی دوسری فضیلت اللہ تبارک و تعالی نے سور آراف کی ایک آیت کے اندر ذکر فرمایا اندین بے شک جو لوگ متقی ہیں جب شیطان کا وسوسہ ان کو چھوتا ہے تو وہ یاد کرتے ہیں اور اچانک ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں اس آیت کریمہ کے اندر کئی حقیقتوں کا اظہار کیا گیا پہلی چیز تو یہ کہ جو لوگ تقوی کی صفت سے متصف ہیں جب شیطان ان کے دلوں میں وسوسے ڈالنے کے لیے آتا ہے ان کو بہکانے کے لیے آتا ہے تو ان کے اوپر شیطان قبضہ نہیں جما پاتا بلکہ صرف مس کرتا ہے مس کا مطلب ہوتا ہے چھونا ٹو to ٹچ چھونا اور آپ کو معلوم ہے کہ چھونا یہ ایسی صفت ہے جس کو سیبات اور امتداد نہیں ہوتا صرف چھو لیتا ہے اور کیا چھو لیتا ہے طائف ایک خیالی صورت کو کہتے ہیں ظاہر ہے کہ اس کا وجود بھی حقیقی نہیں ہے تو شیطان کا جو وسوسہ ہے وہ ایک صورت خیالیہ ہوتی ہے اس کا وجود کوئی حقیقی نہیں ہوتا تو اس کے مس کو بھی سبات اور امتداد نہیں ہوتا اور اس کے وسوسے کو بھی کوئی سبات اور امتداد نہیں ہوتا اس لیے کہ وہ ایک خیالی صورت ہوتی ہے ایک موہوم صورت ہوتی ہے تو ایک فائدہ تو متقی کو یہ ملا کہ شیطان جب اس کے دل میں وسوسہ ڈالنے کے لیے آتا ہے تو پکڑ نہیں پاتا اس کے دل کو امساک نہیں کرتا اخذ نہیں کرتا صرف ٹچ کرتا ہے اور ٹچ کرنے کو پکڑنا اور امساک نہیں کہتے بلکہ چھونے کو سبات اور امتداد نہیں ہوتا ایک فائدہ تو متقی کو یہ ملا اور جیسے ہی شیطان ان کو ٹچ کرتا ہے ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے تو تذکرو کرو تو لوگ یاد کر لیتے ہیں ناظرین کرم کیا چیز یاد کر لیتے ہیں مفعول کو حسف کر دیا گیا الجنہ جنت کو یاد کر لیتے ہیں النار آگ کو یاد کر لیتے ہیں اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور کھڑے ہونے کو یاد کر لیتے ہیں اللہ کے احسانات کو یاد کر لیتے ہیں ان تمام چیزوں میں سے کسی بھی ایک چیز کو یاد کر لیتے ہیں یا بہت ساری چیزوں کو یاد کر لیتے ہیں فیضا مبسرون اچانک ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں اور وہ غفلت سے نکل کر کے شعور کے میدان میں آ جاتے ہیں یہ ایک فائدہ اور تقوی کا اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا اور ایک نقطہ اس آیت کریمہ میں اور بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تذکرو کہا یاد کر لیتے ہیں ذکرو نہیں کہا تو ناظرین کرام ذکرو میں اور تذکرو میں فرق یہ ہے کہ ذکر کا جو محل ہے وہ زبان ہے آدمی زبان سے ذکر کرتا ہے اور تذکر کا محل قلب ہے اور شیطان وسوسہ دل کے اندر ڈالتا ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے یہاں زکرو کے بجائے تذکروں کا لفظ استعمال فرمایا تو تقوی کا ایک فائدہ یہ معلوم ہوا کہ متقین کے اوپر شیطان کا وسوسہ کارگر نہیں ہوتا اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا کہ جنت جو بنی ہے وہ متقین کے لیے بنی ہے جو لوگ تقوی کی صفت سے متصف ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کے فرمایا وَسارعوا الى من ربكم وجنت والارض للمتقین ارے دوڑو بھاگو اللہ تبارک و تعالی کی بخشش کی طرف اپنے رب کی مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف بھاگو جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کے برابر ہے اور جو تقوی والوں کے لیے تیار کی گئی ہے سورہ عالیہ عمران کی سات کریمہ سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنت تقوی والوں کے لیے تیار کر رکھی ہے۔ سورہ مریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح ارشاد فرمایا و ام منکم الا واردھا کان علی ربک حطم مقضیا ثم ننجل الذين تقوا ونذر الظالمین فیھا جسیا کہ ہر ایک کو پل صراط کے اوپر سے گزرنا ہے۔ متقین کو ہم پل صراط پر سے آسانی سے گزار دیں گے اور ظالموں کو ان کے گھٹنوں کے بل بٹھا دیں گے۔ اور اسی سورہ کریمہ کے اندر سورہ مریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح ارشاد فرمایا تلک کہ جنت کے وارث وہ لوگ ہوں گے جو تقوی کی صفت سے متصف ہوں گے یعنی جو لوگ متقی ہوں گے وراثت میں جنت انہی کو ملنے والی ہے تقوی کا ایک فائدہ یہ معلوم ہوا اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرمایا یہ کتاب اس کے اندر کوئی شک نہیں اور یہ ہدایت ہے تقوی والوں کے لیے یہ آیت کریمہ بتاتی ہے کہ قرآن حکیم سے اگر ہدایت حاصل کرنی ہے تو اس کی ایک ہی صورت ہے کہ آدمی تقوی کی صفت سے متصف ہو جائے تقوی اسلام میں اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ اگر غور کیا جائے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ تمام بڑی بڑی نیکیوں کا منشا اور مدعا اور اس کی مراد صرف اور صرف حصول تقوی ہے مثلا توحید اسلام میں کتنی اہمیت کی حامل ہے کسی پر مخفی نہیں در حقیقت توحید کا مقصد بھی حصول تقوا ہے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ کے اندر اس طرح ارشاد فرمایا یا ربکم خلقکم من لعلکم تتقون اے لوگو, تم اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا یقیناً تم متقی ہو جاؤ گے ناظرین کرام آیت کریمہ کے اندر غور فرمائیے تو اللہ تبارک و تعالی نے تمام انسانوں کو مخاطب کر کے یہ فرمایا کہ تم لوگ اپنے رب کی عبادت کرو اور مقصد کیا بتایا عبادت کا اپنے رب کی عبادت کرو اپنے رب ہی کی عبادت کرنے کا مطلب توحید ہے اور اس کا مقصد کیا بتایا گا لال لکم تتقون تتکون اگر تم توحید پر قائم رہو گے اپنے رب ہی کی عبادت کرو گے تو تمہیں تقوی حاصل ہو جائے گا تو توحید جیسی عظیم چیز سے مقصود اور اس کا منشا اس آیت کریمہ سے پتہ چلا کہ وہ تقوی ہے ناظرین کرام یہاں وقت ہو گیا ہے چھوٹے سے بریک کا انشاءاللہ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں <سطور> <سطور> <متحد> ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مقام تقویٰ کے موضوع پر گفتگو جاری ہے تقویٰ اسلام میں اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ اگر غور کیا جائے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ تمام بڑی بڑی نیکیوں کا منشا اور مدعا اور اس کی مراد صرف اور صرف حصول تقویٰ ہے مثلا توحید اسلام میں کتنی اہمیت کی حامل ہے کسی پر مخفی نہیں در حقیقت توحید کا مقصد بھی حصول تقویٰ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سور بقرہ کے اندر اس طرح ارشاد فرمایا یا الناس ربکم من قبلكم لعلكم تتقون اے لوگو تم اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا یقیناً تم متقی ہو جاؤ گے ناظرین کرام اسات کریمہ کے اندر غور فرمائیے تو اللہ تبارک و تعالی نے تمام انسانوں کو مخاطب کر کے یہ فرمایا کہ تم لوگ اپنے رب کی عبادت کرو اور مقصد کیا بتایا عبادت کا اپنے رب کی عبادت کرو اپنے رب ہی کی عبادت کرنے کا مطلب توحید ہے اور اس کا مقصد کیا بتائے گا لال لقم تتکون اگر تم توحید پر قائم رہو گے اپنے رب ہی کی عبادت کرو گے تو تمہیں تقوی حاصل ہو جائے گا تو توحید جیسی عظیم چیز سے مقصود اور اس کا منشا اس آیت کریمہ سے پتہ چلا کہ وہ تقوی ہے اسی طریقے سے آپ دیکھیے کہ روزہ ایک بہت بڑی عبادت ہے اور سور بقرہ میں اللہ تبارک و تعالی نے روزے کا مقصد بھی حصول تقویٰ ہی قرار دیا ہے یوں ارشاد فرمایا گیا یا کما والو تم پر روزے فرض کیے گئے جس طرح تم سے پہلے لوگوں کے اوپر روزے فرض کیے گئے تھے اور ان روزوں کی فرضیت کا تمہارے اوپر مقصد کیا ہے یہ روزے تمہارے اوپر کیوں فرض کیے گئے اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ تمہارے اندر تقوا آ جائے گویا روزوں کی فرضیت کا مقصد بھی تقویٰ کا حصول ہے اسی طریقے سے حج کتنی بڑی عبادت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سور حج کے اندر حج کا مقصد بھی حصول تقویٰ ہی بتایا ہے یوں ارشاد فرمایا شاعر اللہ فی النہ تقوال قلوب جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے شاعر کی تعظیم کرتا ہے یہ اس کے دل کا تقویٰ ہے یہ قلوب کا دلوں کا تقویٰ ہے تو غور کیا جائے تو حج کی فرضیت کا مقصد بھی تقوی کا حصول ہے اسی طریقے سے ناظرین کرام آدمی اللہ کی راہ میں قربانی کرتا ہے قربانی کا مقصد بھی سور حج کے اندر حصول تقوا ہی بتایا گیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے یوں ارشاد فرمایا وَلَا اللہ ولا يَنَالُهُ ولا مِنْكُمْ اللہ تبارک و تعالی کو تمہاری قربانیوں کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا اور سب دیکھتے ہیں کہ انسان جب کوئی جانور قربان کرتا ہے تو اس کا گوشت کھا لیتا ہے اس کے چمڑے کو اپنے کام میں لے آتا ہے اور اس جانور کا خون زمین میں بہ جاتا ہے زمین اس کو کھا جاتی ہے سوال یہ ہے کہ پھر قربانی کی کون سی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہنچی فرمایا یہ گیا ولا کی نالح تقوا من تمہاری طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس تقوی پہنچتا ہے سورہ حج کی آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ قربانی کا مقصد بھی تقوا ہی ہے اور اگر غور کیا جائے تو پتا چلے گا کہ اسلام کا تمام اخلاقی نظام تقواہ ہی کے اوپر قائم ہے ناظرین کرام کسی کو معاف کر دینا آپ کے اوپر وہ ظلم کر رہا ہے لیکن آپ اس کو معاف کر دے رہے ہیں تو یہ افو معاف کر دینا یہ کتنا بڑا اخلاق ہے اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وان تافو اقرب تقوا تم جو معاف کر دیتے ہو یہ تقوی سے زیادہ قریب ہے گویا کہ معافی حقیقت تقوی ہی کے اقسام میں سے ہے اور افو کرنا معاف کر دینا یہ بہت بڑا اخلاق ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وان تافو اقرب اکربو معاف کر دینا یہ تقوی کی زیادہ قریب ہے اسی طریقے سے انصاف کرنا چاہے وہ اس طریقے کا ہو کی انصاف کرنے پر معاملہ انصاف کرنے والے کے خلاف جاتا ہو تب بھی اگر آدمی انصاف کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سور ہی کے اندر ارشاد فرمایا اے ہوا اقرب لتقوی کہ انصاف کرو انصاف کرنا بھی تقوی کے قریب ہے ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ اسلام کا سارا اخلاقی نظام یہ تقوی کے اوپر قائم ہے اور اخلاقی نظام میں سب سے ابھری ہوئی دو چیزیں ہیں ایک تو ماف کر دینا چاہے وہ آپ کا دشمن ہی کیوں نہ ہو اور دوسرے آپ زندگی کے ہر موڑ کے اوپر عدل و انصاف سے کام لیں یہ اخلاقی نظام میں ابھری ہوئی دو چیزیں ہیں پتہ یہ چلا کہ اسلام کا پورا اخلاقی نظام تقوی کے اوپر قائم ہے ناظرین کرام اب آخری چیز تقوی کے تعلق سے یہ رہ گئی ہے کہ مفہوم تقوی سمجھ میں آ گیا تقوی کا حصول کیسے ہوتا ہے یہ بھی سمجھ میں آ گیا محسوس طریقے سے ہم تقوی کو کیسے جانیں یہ بھی سمجھ میں آ گیا لیکن تقوی جب حاصل ہو جائے تو ہم اس کی حفاظت کس طریقے سے کریں یہ اصل چیز ہے کوئی نعمت مل جائے تو اس نعمت کی حفاظت کس طریقے سے کی جائے خاص طور سے تقوا تو بہت بڑی نعمت ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی اگر یہ نعمت مل جائے تو پھر آدمی تقوا جیسی نعمت کی حفاظت کس طرح کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے معلوم ہوتا ہے بہت ہی پیاری حدیث ہے آئیے وہ حدیث پہلے پڑھ لیتے ہیں حدیث اس طرح وا نبی سعید بن الخدری رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا فسال عن علم اهل الارض فدل على راهب فاته فقال ان قتل 99 نفسا فهل له من توبة فقال لا فقتله فكمل به مئة ثم سأل عن أعلم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال إنه قتل مئة نفس فهل له من توبة فقال نعم ومن يحول بينه وبين التوبة انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناس يعبدون الله فاعبد الله معهم ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض السوء فانطلق حتى إذا نسف الطريق أتاه الموت فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب فقالت ملائكة الرحمة جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله وقالت ملائكة العذاب إنه لم يعمل خيرا قط فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم فقال اتیسوا ما بین الارضین فا الى ایتہیما كان ادنا له فولو فقاسوا فوجدوها ادنا الى الارض اللتی اراد فقبضتھو ملائکة الرحمت فقال الحسن زکر لنا ان الحسن قال اذا اتاہو الموت نعا بصدرہی رواہ مسلم في کتاب التوبہ حضرت امام مسلم رحمت اللہ علیہ وسلم اس حدیث کو کتاب التوبہ لائے ہیں ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ نبی اکیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص پہلے زمانے میں تھا جس نے ننانوے قتل کیے تھے ننانوے آدمیوں کو مارا تھا اور پوچھا کہ دنیا میں سب سے بڑا عالم کون تو لوگوں نے اس کو ایک راہب کا پتہ دے دیا ایک عابد کا جب اس کے پاس آیا کہا کہ دیکھو ننانوے آدمی کو میں نے قتل کیا ہے میرے لیے توبہ ہے تو اس راہب نے کہا رہے بھاگ یہاں سے میرے سامنے سے چلا جا تیری توبہ نہیں ہے تو اس شخص نے اس آدمی کو بھی قتل کر دیا اس راہب کو بھی قتل کر دیا اور سو کی عدد پوری کر لی پھر پوچھا کہ دنیا میں سب سے بڑا عالم کون بتایا گیا کہ فلاں عالم ہے اس کے پاس آیا اور کہا کہ کیا میرے لیے ابھی توبہ ہے میں سو آدمیوں کو قتل کر کے آ چکا ہوں میں تیرے پاس سو کو قتل کر کے آیا ہوں کہا کہ ہاں تیرے اور توبہ کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہے اللہ تبارک تعالیٰ تجھے اب بھی معاف کر سکتا ہے لیکن تو یہاں سے چلا جا اپنی بستی سے نکل جا فلاں جگہ چلا جا وہاں اللہ کے بندے کچھ رہتے ہیں جو اللہ کی عبادت میں مشغول ہیں تو بھی انہی کے ساتھ عبادت میں مشغول ہو جا اور واپس مت آنا اس لیے کہ تیرا جو مقام ہے تیری جو جگہ ہے وہ بری جگہ ہے جب وہ آدھے راستے میں پہنچا تو موت آ گئی اب ملائی کے رحمت اور ملائی کے عذاب دونوں آ کر جھگڑنے لگے ہم لے جائیں گے ہم لے جائیں گے جھگڑنے لگے تو ایک فرشتہ آدمی کی صورت میں آیا اور کہا کہ زمین ناپ لو جس زمین کی طرف زیادہ قریب ہو اس طرف کے فرشتے لے جائیں دیکھا گیا کہ وہ اس زمین کی طرف اس زمین کے قریب تھا جس زمین کی طرف وہ جا رہا تھا نیکوں کی زمین کی طرف اس طرح اسے ملائی کے رحمت لے گئے پتا یہ چلا کہ آدمی بقائے تقوی کے لیے بری جگہ کو چھوڑ کر کے اچھے لوگوں کی صحبت میں رہے اس طریقے سے اس کا تقوی باقی رہ سکتا ہے ناظرین اکرام شریعت کی روح تقوی کے اوپر یہ ایک بحث رہی جو آپ کے سامنے پیش کی گئی گفتگو اس عنوان کے اوپر ہی ختم ہوتی ہے انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ دوسرے عنوان کے ساتھ حاضر ہوں گے تب تک کے لئے اجازت دیں السلام عليكم ورحمه الله وبركاته